امام زمان بلند تر صلی اللہ خوش نبی مولا کائنات امیر المومنین علیہ السلام کے اوپر سلوال محمد آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دو رکعت بلند کر کے نعرہ حیدری حضرت مولا متقیان بلند تر سلوال اللہ من الشیطان اللین وجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدو للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا مولانا و مولد الثقلین جد الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ ابی القاسم محمد بیتہ طیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین المغلوبین ولعنت اللہ علی یومنا ہذا الی یوم الدین اما بعد فقط قال اللہ حق سبحانہ تبارک و تعالی فی کلام مجید و فرقانہ الحمید و قال الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الدین عند اللہ الاسلام سوال پڑھ دیں محمد و آل محمد حاضرین گرامی مرتبت عزاداران نے سید الشہداء امام حسین علیہ السلام موالیان مولا کائنات امیر المومنین علیہ السلام زندہ رہیے سلامت رہیے انجمن حیدریہ کی جانب سے اور حیدری امام برکت انتظامیہ کی جانب سے یہ عشرہ محرم کی ساتویں مجلس آپ کے ذوق ایمانی کے لیے ہدیہ ہے. بسم اللہ بسم اللہ. آپ بڑے خوش نصیب ہیں کہ جہاں جہاں ذکر امام حسین علیہ السلام ہو رہا ہے عزیزان محترم یہ کائنات کی سب سے بڑی عبادت بھی ہے اور سب سے بڑی سعادت بھی ہے. سلامت رکھے اس لیے کہ میں بتا بھی چکا ہوں کہ یہ سوال عیدہ کو کوئی خطابت نہیں ہے چھٹے معصوم سے پوچھا گیا تھا. سرکار صرف اتنا بتائیے کہ آپ کی نگاہ میں سب سے بڑی عبادت کیا ہے. تو سرکار امام جعفر نے جواب دیا تھا کہ سب سے بڑی عبادت ہم ائمہ کرام کا ذکر کرنا سب سے بڑی عبادت ہے. یہ ہے عیدان محترم ان کا احترام. اب زمانے والے اگر عیدان تجسس میں ہو جائیں کہ صاحب ان کا ذکر ہو رہا ہے, شہداء کربلا کا ذکر ہو رہا ہے, حسین کا ذکر ہو رہا ہے, عیدان محترم بھائی میرے ذکر تو اس کا ہی ہوتا ہے جو ذکر کو جلا بخشتا ہے. سلامت رکھے مجھے اس بات کا بھی احساس ہوتا ہے کہ ان جملوں کو دیگر مقامات پر جو ہے نا وہ جانا ہے. یقیناً عزیزان محترم اب یہ تین چار دن جو رہ گئے ہیں یہ ساری ساری رات عبادت کے یہ ذکر ہیں. پر جہاں جہاں بھی ذکر حسین ہو رہا ہے, ذکر شبیر ہو رہا ہے, ذکر ائمہ ہو رہا ہے عزیزان محترم اس لیے کہ کبھی وقت کو نہ دیکھا کرو. اللہ نے اتنی تو چھوٹ دے رکھی ہے آپ کو, اپنی نماز کے لیے اس نے وقت بنایا ہے لیکن ذکر حسین کے لیے اللہ نے وقت نہیں رکھا. ذکر حسین کے لیے وقت نہیں ہے اور یہ ذکر وہ ہے جو عیدان محترم قصر بھی نہیں ہے. ذکر وہ ہے جو
قصر بھی نہیں ہے. اور اذان محترم یہ بات بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اذان محترم دیکھو میرے نوجوان دوستو, نمازوں سے غافل نہ رہا کرو, اس لیے کہ نماز کا وقت ہے لیکن ذکر آل محمد کا کوئی وقت نہیں. تو ذکر آل محمد جتنا کرتے چلے جائیں گے اتنی آپ کی نمازیں بھی سمرتی چلی جائیں گی, آپ کی عبادتیں بھی سمرتی چلی جائیں گی. تو جتنا ان کے قریب ہوں گے, ایزانا پروفٹ ہے لاس نہیں, جتنا اللہ اکبر کائنات بلندتر سلوات. اور میرے نوجوانوں, علی کے چاہنے والوں, علی کے مستانوں, علی کے دیوانوں, اس لیے کہ صرف آپ جیسے ہم جیسے غریب ہی علی کے مستانے نہیں ہیں, اور بیٹا فرشتے بھی ان کے مستانے نظر آ رہے ہیں. فرشتے علی علی نہ کریں تو فرشتہ فرشتہ نہیں رہتا, فرشتہ فرشتہ نہیں رہتا. یہ وہ دروازہ ہے ایزان محترم جہاں پر فرشتوں کو تندرستی بھی ملتی ہے, صحت بھی ملتی ہے. بڑی توجہ چاہ رہا ہوں, ایزان مجھے بتاؤ, فطرت سے زیادہ کوئی عبادت گزار تھا؟ فطرت سے زیادہ کوئی سجدے کرنے والا تھا؟ اللہ کے تقرب میں رہ کر, توجہ رکھیے گا, اللہ کے تقرب میں رہ کر یہ فرشتے عبادت کر رہے ہیں نا ڈاکٹر صاحب؟ یہ فرشتے جو ہیں یہ اللہ سے بہت قریب ہیں, اشد بہت قریب ہے نا, یہ اللہ سے بہت قریب ہیں, یہ اللہ سے بہت قریب ہیں. توجہ, سائیڈات پڑھوں گا یہ جملہ ایزان محترم کہیں کسی کو بھی جانا ہو, لیکن یہ تو میں بات بتاؤں گا. ایزان محترم نماز پڑھتا ہوں مغرب کی 3 رکعت قربتن اللہ, نماز پڑھتا ہوں عشاء کی 4 رکعت قربتن اللہ. تو مجھے بتاؤ کتنے قریب ہوئے ہو اللہ کے؟ کوئی پیمانہ ہے اللہ کو راضی کرنے کا بھائی؟ کوئی تو پیمانہ ہو. دیکھنے میں اللہ نہیں آتا, چھونے میں اللہ نہیں آتا, آنکھ اللہ کی نظر نہیں آتی. اور ایزان محترم مولا آپ کو سلامت رکھے, چہرے سے پتہ چلتا ہے ڈاکٹر صاحب, ناراضگی کا پتہ بھی چہرے سے چلتا ہے اور رضامندی کا پتہ بھی چہرے سے چلتا ہے. چہرے سے پتہ چلتا ہے نا, چہرہ بتا دیتا ہے آج والی صاحب ناراض ہیں یا آج والی صاحب مجھ سے خوش ہیں. عزیزان محترم میں والد کی بات کر رہا ہوں, اور جن کے ایک خانے میں 9 والد ہیں ان کی بات نہیں کر رہا. سلامت رکھے. اور میں مثال دے رہا ہوں قریب کی کہ ایزان محترم چہرے سے ناراضگی کا پتہ چلتا ہے کہ باپ, بابا, ڈیڈی, ابو ناراض ہیں یا خوش ہیں. اگر باپ کو یہ پتہ چل جائے, ایزان محترم میں مثال دے رہا ہوں قریب کی, ہمدانی صاحب ڈاکٹر صاحب کی, ایزان محترم ان کا بیٹا آئے, بڑا متقی پرہیزگار ہے, نو بڑا ایزان محترم بڑا اعتماد گزار ہے, لیکن اگر ایزان محترم انہیں جب وہ بیٹا گھر آئے گا لیٹ آورس میں, تو باپ پوچھے گا بیٹا لیٹ کیوں آئے؟ بسم اللہ. تو ایزان محترم تو بیٹا جو ہے وہ باپ کے چہرے کو دیکھے گا کہ چہرہ راضی ہے یا بابا ناراض ہیں. بابا ناراض ہیں, چہرے سے پتہ اسے چل جائے گا, اس لیے کہ باپ کو یقین ہو جائے گا حیدری امام بارگاہ سے آ رہا ہے, اجر رسالت ادا کر کے آ رہا ہے, ماتم کر کے آ رہا ہے, باپ کا چہرہ راضی ہوگا. تو پتہ یہ چلا نا کہ ایسا سب سے زیادہ پہچان ناراضگی کی, رضامندی کی اور ناراضگی کی چہرہ ہے نا. اے میرے مالک, تیرا چہرہ تو نظر نہیں آتا, نماز تیری ہم نے پڑھ لی, اب ہمیں کیسے پتا چلے کہ نماز قبول بھی ہوئی ہے یا نہیں؟ تو اللہ ہی کا جواب آئے گا, اور میرا چہرہ نظر نہیں آئے گا لیکن میں چہرہ والا بنا کر بھیجوں گا, جس کا چہرہ میرا چہرہ کہلائے گا, جس کی ناراضگی میری ناراضگی کہلائے گی, جس کی ناراضگی میری ناراضگی کہلائے گی.
تو میرے عزیزوں وہ چہرہ اللہ کا کل بھی علی تھا وہ چہرہ اللہ کا آج بھی علی ہے اور جس سے علی کا چہرہ نظر آ جائے ورنہ رسول کبھی کہہ کر نہ جاتے کہ علی کا ذکر کرو یہ بھی عبادت ہے علی کے چہرے پہ نظر کرو یہ بھی عبادت ہے اور آج والوں کے لیے بھی اعلان دے دیا کہ سرکار اگر علی مولا بظاہر ہمیں نظر نہ آئے تو ہمارے لیے کیا حکم ہے تو کہا ذکر کر دینا علی کا تذکرہ کرنا یہ عبادت ہے اب اس پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے وہاں علی کیوں ہو رہا ہے وہاں جو ہے وہ حسین کیوں ہو رہا ہے بھائی ذکر کر ہم رہے ہیں پریشانی آپ کو کیوں ہے ماتم ہم کر رہے ہیں تکلیف آپ کو کیوں ہے زنجیریں ہم مار رہے ہیں تکلیف آپ کو کیوں ہے تمازنی ہم کر رہے ہیں تکلیف آپ کو کیوں ہے پھر فرقان حیدر عبدی اتنا جملہ تو کہے گا نا کہ ڈر ملا اس وقت سے زنجیر ہماری ہو کمر تیری ہو ہماری ہو سر تیرا ہو ابھی وہ نوبت نہیں آ رہی ہے زنجیریں مار رہے ہیں اپنی پشت پر عیسان محترم اس لیے کہ اجر رسالت کتنا ادا کیا جائے یا رسول اللہ بتا کے جائیے نا آپ کے اقربا سے اور آپ کے اہل بیت سے آپ کے حسین سے ہم کتنی محبت کریں بڑی توجہ رکھے گا کتنی مودت کریں آپ کے کہ اجر رسالت ادا ہو جائے رسول کا پیغام آئے گا پیمانہ بتا کر نہیں جا رہا اس لیے کہ جو پیمانے تک میرا امتی نہیں پہنچ پایا وہ بھی بدعتی کہلائے گا حد سے آگے بڑھ گیا وہ بھی بدعتی کہلائے گا یا رسول اللہ پھر آپ بتائیے نا کہ کتنی مودت کریں آپ بھی راضی ہو جائیں اور اللہ بھی راضی ہو جائے تو رسول اللہ نے ارشاد فرما دیا کہ من ماتا علی حب آل محمد مات الشہیدا میری آل کو اتنا چاہو تو جو اتنا چاہو کہ مر بھی جاؤ تو میں تمہیں مرنے نہیں دوں گا درجہ شہادت پر فائز ہو جائے گا اب یہ فتوے نہ دیا کرو اتنی زنجیریں نہ مارو کہ کہیں مر جائے حسین کے لیے کل سب کی موت آتی ہوئی آج آ جائے نہ کل کوئی ڈر تھا نہ آج کوئی ڈر ہے موت سے ڈرتے وہ ہیں جن کا کوئی وارث نہیں ہوتا اہل محمد تو ہمارے کل بھی وارث تھے آج بھی وارث ہیں تو عیسان محترم آل محمد سے علی سے ہم مدد مانگ رہے ہیں پروف کے ساتھ علی سے مدد مانگنا اس بات کی دلیل ہے جب بلایا علی آئے مولا کی قسم جب علی کو بلایا علی مدد کے لیے آئے ہم ایسے کو بلاتے ہی نہیں جو نہ آئے ہم ایسا تو نہیں بلاتے اور آپ کو بھی یہی مشورہ دیتے ہیں بس ضائع مت کرو ان لوگوں پر وہ بیٹے جو نبی کے کہنے بھی نہیں آتا نبی سے بڑھائے جو تیرے کہنے پہ کوئی آ جائے گا وہ جو نبی کے کہنے پر نہیں آ رہے ہیں وہ آپ کے بلانے پر کیسے آ جائیں گے نہیں آئیں گے نا علی کو 1400 برس سے بلانا اس بات کی دلیل ہے کہ علی آتے ہیں علی آتے ہیں بھائی بلایا اسے ہی جاتا ہے جو بلانے والا آپ کسی بھی ذاکر کو ذکر کے لیے مدعو کریں گے اگر وہ پہلے لیٹر پہ نہیں آیا دوسرا بھیج دیں گے تیسرا بھیج دیں گے پھر بھی نہیں آیا چوتھے میں انتظامیہ طے کرے گی تینوں بلاؤن کا کوئی فائدہ نہیں کہتے بلائے لے آندہ ہی کوئی نہیں فائدہ طے کر لے گی نا کہ اسے بلانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے یہ آتا نہیں ہے توجہ یہ بلانے سے آتا نہیں ہے تو عزیزان محترم ہم بھی تو یہی کہتے ہیں نا کہ انہیں بلاؤ جو بلانے پر آ جائیں 1400 برس سے علی کو بلانا مدد کے لیے اس بات کی دلیل ہے کہ جب بھی ابو طالب کے بیٹے کو بلایا ابو طالب کا بیٹا مدد کے لیے آیا دونوں ہاتھ بلند کر کے نارا حیدری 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 عظمت آل محمد بلند تر سلوات ہے تو آپ کو سلامت رکھے دین ہم لے رہے ہیں علی
अली से, कुरान अली से ले रहे हैं, अल्लाह अली से ले रहे हैं, रसूल अल्लाह अली से ले रहे हैं। आई दर हमें कोई दिक्कत भी नहीं है, कोई परेशानी भी नहीं है, अली अली करते हुए जाएंगे। आई दर घर में रहेंगे तो अली अली करेंगे, मैदान में आएंगे तो अली अली करेंगे। आपका ताल्लुक मैदान से बेटे है ही नहीं। फरमा मुझे बता दे, कोई एक मैदान में जमा, कोई एक मैदान में लड़ा, अब आप कहेंगे साहब आप अली मदद कर रहे हैं। कुरान की कसम, रसूल ने दीन पहुंचाने से पहले मदद के लिए अली को बुलाया, और मौला की कसम अली मदद के लिए आए। मक्के में सरकारे खत्मी मर्तबत जब निकलते थे तो काफिर के बच्चे, काफिर के बच्चे समझ जाइएगा, इंसान मोहतरम जो अली की मदद का इनकार करता हुआ नजर आए, इंसान का बच्चा नहीं है, काफिर का बच्चा कहलाएगा। इसलिए कि मदद कर हैदरी अजमत आले मोहम्मद बलन तर सलवा मर्तबत मक्के की गलियों में निकलते तो काफिर के बच्चे पत्थर मारते, पत्थर से आपका सर जख्मी हो गया, खून जो है वो सरकारे खत्मी मर्तबत का बहने लगा। आप इसी अजान मोहतरम खून के कपड़ों के साथ घर में दाखिल हुए, सरकारे अबू तालिब ने पूछा, मोहम्मद है मेरे भतीजे, किसने तो तुझे लहूलुहान किया है? सरकार ने क्या कहा? काफिर के बच्चों ने, तो काफिर के बच्चों ने पत्थर मारे हैं, काफिर के बच्चों ने पत्थर मारे हैं। सरकार अबू तालिब ने म्यान से तलवार निकाली और मक्के में जाकर बैठ गए और ऐलान किया, उन बच्चे के जितने बाप हैं वो आ जाए। के बाप को काफिर कहने वाले काफिर माँ बाप की काफिर औलादो के हैदरी अजमत आले मोहम्मद परम सर सलवा। लरसते हुए तारीख के जुमले हैं, लरसते हुए आए, कांपते हुए आए। तारीख इस्लाम ने लिखा, बड़े बड़े काफिर के बच्चे, बड़े बड़े काफिर के बच्चे आइदार और इनके बाप जब अबू तालिब के सामने आए, कांपते हुए आए, लरसते हुए आए, तो मुझे बताओ अबू तालिब के सामने कुफ्र लरसता है? मदद कहने वालों को और परवरदिगार तमाम अदादारों की तौफीकात में इजाफा भी फरमाए। दुआ भी करते जा रहा हूं कि कमर अब्बास बच्चा अलील है, अल्लाह मौला सज्जाद के सदके से सेहत आजला व कामला अता फरमाए, नायाब जदिया आयरलैंड से या मजलिस सुनने आया अल्लाह उसकी भी तौफीकात में इजाफा फरमाए। जितने मौला के अदादार यहां बैठे हुए हैं, मौला सबको शाद और आबाद फरमाए। और याद रखो कि अली की विलायत के मामले में अजीजान मोहतरम मैं तकिये का न आदि हूँ, आदि नहीं हूँ। किसे अली का तवज्जो रखिएगा, किसे अली का जिक्र अच्छा नहीं लगता? कुरान की कसम खा के कह रहा हूँ कि नबी को वो मुसलमान अच्छा नहीं लगता, रसूल को वो मुसलमान अच्छा नहीं लगता। किसे विलायत अली में ऐलान हो जाए उसका खाना खराब हो जाता है, अच्छा नहीं लगता। नबी को भी वो अच्छा लगता है जिसे अली अच्छा लगता है। अली की विलायत, अली के फजाए, जियो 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 बहुत अच्छे लगते हैं। जज्बात ईमानी की हरारत देखो,
جیو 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 راج صاحب کی صحت و سلامتی کے ساتھ ساتھ سلامت رکھے ان کے جذبات ایمانی کی حرارت دیکھو اور ان کی حق بات کے کہنے کی جسارت دیکھو ہیں مقصر کو تبرع کے لیے لاتے ہیں مقصر کو شاباش کے لیے شاباش شاباش ایک ہی للکار کے ساتھ لیتے ہیں سلامت رکھے آپ کو علی مولا میں دیکھتا ہوں ان کو راجہ ابرار کے ساتھ نارا شرمندہ ڈا صاحب نہیں ہونے دیتا اور میرے بھائی کو سلامت رکھے عیدان محترم جس کے دل میں بھی علی کی ولایت ہے علی کی ولایت ہے اس کے پاس شرافت ہے اور جو پرائل علی سے جلتا ہے وہ یہاں بھی جہنم میں ہے وہ جہنم میں نبی صاحب جو ہیں ابھی مجھے جو ہے وہ غالب کا شعر سنا رہے تھے سب دعائیں مانگتے رہے بڑے اللہ میں جنت دے دے اللہ میں جنت دے ماشاءاللہ یہی دعا مانگتے نا سارے جنت دے دے ہم تو نہیں مانگتے ہم تو نہیں مانگتے ہم تو یہ کہتے ہیں مولا علی کی ولایت دے دے علی کی محبت علی کی ولایت قلبی اوجب تھی واجب نہیں کہا واجب اور فرض واجب اور قضا بھی ہو جاتا ہے بیٹے قصر بھی ہو جاتا ہے لیکن اوجب کی مودہ اور ولایت کا اعلان نہ قصر ہوتا ہے نہ قضا ہوتا ہے وہ آیت حتا موسیٰ کے حواری سبھی جھکتے تھے ولی کو تشد میں گواہی کا تو منکر ہے نام اللہ اللہ نے تو سجدے بھی کرائے ہیں علی علی کی بات کرنا اس لیے کہ سب کی طبیعتیں بحال کروں گا ماشاءاللہ علی کی ولایت سے عیدان محترم طبیعتیں بحال ہوتی ہیں جب علی کا نام آتا ہے تو رنجشیں دور ہوتی ہیں جو علی کی ولایت سے جلے سب رکھے اس کا علاج نہیں ہے علی نے نبی کی مدد تب کی ہے جب نبی رسول نہیں تھے نبی نے ماذا اللہ سلیمان نارا جیو یعنی والا سلامت رکھے دیکھو کہ رسول کی مدد علی کیسے کر رہا ہے بغیر تو تم علی کو مدد کے لیے نہیں بلا رہے ہو رسول بلا رہا ہے بولا تو رسول سے بڑا ہے تو نبی سے بڑا ہے تو زہرا کے بابا سے بڑا ہے تم بتاؤ مجھے ابو طالب سب کافروں کو بلایا کہا یہ بتاؤ
کس کس کے بچے نے رسول کو پتھر مارا، کس کس کے بیٹے نے میرے بھتیجے محمد مصطفیٰ کے، میرے سید کے کس نے پتھر مارا؟ سارے کافر ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو گئے، اس لیے تاریخ پڑھ رہا ہے، سارے کافر ابو طالب کے سامنے، وہ ابو طالب کو کافر کہنے والے کافر ماں باپ کی کافر اولاد، یہ سارے کافر ابو طالب سے کہتے ہیں سرکار معاف کر دیجیے، یہ جملے تاریخ کے، سرکار معاف کر دیجیے، بچوں بچوں کا معاملہ ہے، کہا کہ جاؤ معاف تو کیا بچے، تیرے بچے کو معاف کیا۔ اب اجدادِ محترم جب سرکار اپنے گھر تشریف لے کر آ گئے تو حضرت ابو طالب نے ایک جملہ کہا، محمد جی چاچا، کہا کہ اب کل جانا اکیلے نہ جانا، بازار میں جانا یا گلیوں سے گزرنا تو اکیلے نہ جانا، اکیلے نہ جانا، علی کو ساتھ لے کر جانا۔ قرآن کی قسم تاریخ کے جملے ہیں، اور پیار الانوار سے یہ پڑھ رہا ہوں کہ مولا کائنات آگے آگے ہیں، رسول اللہ پیچھے پیچھے ہیں، توجہ نہیں فرمائی آپ نے، یہ علی کا آگے چلنا کس بات کی دلیل ہے؟ رسول کیا بتانا چاہتا ہے؟ یاسین کیا بتانا چاہتا ہے؟ طہٰ کیا بتانا چاہتا ہے؟ اللہ کیا بتانا چاہتا ہے؟ اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ محمد صرف ہمارے رسول نہیں ہیں، وہ بیٹا یہ آدم کے بھی رسول ہیں، یہ روح کے بھی رسول ہیں، یہ نوح کے بھی رسول ہیں، یہ ابراہیم کے بھی رسول ہیں، وہ بیٹا یہ موسیٰ کے بھی رسول ہیں، یہ عیسیٰ کے بھی رسول ہیں۔ تو یہ کیا ڈیوٹی لگائی؟ کہا جب جانا علی کو اپنے سامنے رکھنا، علی کو سامنے رکھنا، علی تمہارا مددگار ہوگا۔ علی کس کا مددگار ہوگا؟ رسول کا مددگار ہوگا۔ اب جب علی آگے آگے چلے نصرت رسول میں، ابو طالب کا بیٹا آگے آگے چل رہا ہے، اب کافر کے بچے، کافر کے بچے، کافر کے بچے، کافر کے بچے پتھر لے کر آتے ہیں، ہر ایک کے ہاتھ میں پتھر ہے، کوئی مارنے کی جرت ہی نہیں کر رہا ہے، کوئی پتھر مارنے کی جرت ہی نہیں کر رہا ہے۔ او بیٹا پتھر ہیں ہاتھ میں، مارنے والا نہیں، کیونکہ سب کو معلوم ہے آج بچانے والا ساتھ آیا ہے، آج بچانے والا، آج مدد کرنے والا علی ساتھ آیا ہے۔ ایسا ایک پتھر بھی رسول کی جانب نہیں آیا۔ ایک بڑی اعزاز و ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، یہ حیدری ماں باپ کے مولا انتظامیہ کی توفیقات میں خدا اضافہ فرمائے، اور جہاں بہت دور دور تک یہ ولایت علی کا پیغام جا رہا ہے، ایزان محترم کوئی تقیہ میرے پاس ولایت علی کے معاملے میں نہ تھا نہ ہے اور نہ قیامت تک ہوگا، علی قیامت تک ہوتا رہے گا، فضائل علی بیان ہوتے رہیں گے۔ عزیزان محترم، تو علی نے پھر کیا کمال کیا؟ پتھر وہاں سے تو آیا نہیں، علی مولا کے میں قربان ہو جاؤں، ایک مرتبہ ایک کافر زیادہ پتھر لے کر آگے جا رہا تھا، علی نے روکا، ہاتھ کو توڑا، پیروں کو توڑا، گردن کو ہاتھ سے مروڑا، اور اس کے بعد پیر رکھ کر کھڑے ہو گئے اور بتا دیا، آج رسول تنہا نہیں آیا ہے، آج ابو طالب کا بیٹا آیا ہے، اس لیے کہ عشیر میں میں نے وعدہ کیا تھا کہ یا رسول اللہ آپ کی رسالت بھی بچاؤں گا، اللہ کی توحید بھی بچاؤں گا۔ تو بیٹے پھر مجھے کہنے دینا کہ رسالت بھی مدد علی سے مانگ رہی ہے، توحید بھی علی سے مدد مانگ رہی ہے، اگر غریب ملنگ مانگ رہا ہے تو تجھے موت کیوں آ رہی ہے؟ تجھے مولا سلامت رکھے، یا نوجوانوں کو جیو، اللہ اکبر، نعرہ رسالت۔
مولا سلامت رکھے یا علی مدد کہنے والوں کو جو علی نبیوں کی چھپ کر مدد کرے علی کہتے ہیں آدم سے عیسیٰ تک ہر نبی کی چھپ کر مدد کی محمد مصطفیٰ کی کھل کے مدد کی آن کی قسم علی نے سلامت رکھے مولا علی نے کافر کے بچوں کے ہاتھ توڑے گردن مروڑی ٹانگوں کو توڑا دیر کفر کا لگا دیا اور پھر میرے مولا نے کہا او کافر زادو لے جاؤ اپنی اولاد کو سب کی گردنیں مروڑ دی علی جب گھر میں داخل ہوئے ابو طالب نے پوچھا علی بیٹا کافروں کے بچوں نے آج نبی کو نقصان تو نہیں پہنچایا کہا بابا آپ کی تربیت ایسی مجھے ملی ہے کسی کی جرات ہے کسی کی جرات ہے کسی کی جرات ہے کسی کی طاقت ہے کہ علی کے ہوتے ہوئے کوئی نبوت پر حملہ کرے ہو نہیں سکتا اگر وہ پتھر ابت اور ڈر کے مارے پتھر مارنا ہی بھول گئے اس لیے کہ انہیں پتا ہے کہ آج مددگار آ رہا آج نبیوں کا تو پھر مجھے کہنے دو کافروں کی سمجھ میں آ گیا کہ علی مدد کر سکتا ہے ملا کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ علی کتنا بڑا مددگار ہے کتنی مدد کرنے والا ہے عزیزان محترم یہ تو تاریخ اسلام اگر آپ پڑھیں تو پتا چلے گا کہ علی مشکل کشا امیر المومنین دین کی حفاظت بھی کر رہے ہیں اور دین کو بچا بھی رہے ہیں پھر ہم سے بیٹا یہ مطالبہ نہ کیا کرو اس کو بھی برابر مان لو اس کو بھی برابر مان لو نہیں میری جان بھاگنے والے اور ہیں جمنے والے اور ہیں سب کو برابر جو ہے بیٹا وہ مانا نہیں جاتا یہ عقل بھی اس بات کو جو ہے وہ تسلیم نہیں کرتی قرآن کہتا ہے جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہو سکتے تو پھر مجھے کہنے دو علی کا اقرار کرنے والے اور علی کا اقرار نہ کرنے والے برابر نہیں ہو سکتے ہمیں جنت کا لالچ نہیں بالکل نہیں کلیئر کر رہا ہوں میں جنت کا لالچ خدا کی قسم نہیں ڈاکٹر صاحب بالکل نہیں جنت کا کوئی اس لیے کہ مجلس ہو رہی ہے آل محمد کی تو وہ تو یہاں آئے ہوئے بیٹھے ہیں میں کیا تمنا کروں جنت کی جنت تو اس مقام کو کہتے ہیں جہاں آل رسول موجود ہو جب آل رسول یہاں موجود ہیں تو اس جنت میں جا کے کیا کروں گا ہمیں نہیں چاہیے وہ جنت ہم جنت کے لالچ میں آل محمد کا آل رسول کا اعزاز میں ذکر نہیں کرتے اس لیے کہ وہ اس مقام کو جنت بنا دیتے ہیں اللہ کیسے ثابت کریں گے رسول اللہ کی اس حدیث کو کیسے ثابت کریں گے کہ میرے اہل بیت کی مثال پشتی ہے روح کی مثال ہے جو سوار ہو گیا یا رسول اللہ ہم آپ کے جائیں قربان اب نو کی کشتی ہم کہاں سے لائیں جس میں ہم سوار ہوں نو کا زمانہ تو آپ سے بھی بہت پیچھے زمانہ ہے تو وہ تو جو تھے سوار ہو گئے چڑھ گئے اور آپ نے مثال دے دی کہ میری اہل بیت جو ہیں وہ کشتی نوح ہے فیضان محترم میرے مسلمان بھائیوں قرآن کی قسم اگر یہ حسین کی مجلسیں نہ ہوتی نا تو پتا ہی نہ چلتا کشتی نو کا یہ ہر امام بارگاہ میں ذکر آل محمد اس بات کی دلیل ہے یہ حیدری امام بارگاہ کشتی نو بنا ہوا ہے جو آ جائے گا وہ فلا پا جائے گا جو نہیں آئے گا وہ غرق ہو جائے گا سلامت رکھے کیا علی مدد کہنے والوں کو بھائی میرے خدا کے بندے علی کل ایمان ہے خالی ایمان نہیں یہ فتوے نہیں چلیں گے آپ کے فتووں کا زمانہ چلا گیا اب تو اجتہاد کے دروازے کھلے ہیں پڑھیے اسٹڈی کریں
چلی کریے، ساری چیزیں سامنے جو ہیں وہ آپ کے جو ہیں وہ آ جائیں گی۔ عزیزان محترم، کشتی نوح کی مثال دے کر اللہ کے رسول نے پیمانہ بنا دیا نا، اس کا اہتمام بھی کیا ہے نا، جہاں جہاں ذکر ائمہ ہو رہا ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں کشتی نوح میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے کہ مالک بھی تو ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی میں آپ بات بتاتا چلوں، آدم کا بڑا احترام ہے، یہ ساری دنیا جو ہے نا، ساری یہ آدمیت جو ہے یہ ہے آدم کی اولاد۔ قرآن کی قسم ڈاکٹر صاحب، 14 آدم کی اولاد نہیں ہے، مت رہنا، یہ آدم کی اولاد نہیں ہے۔ آدم بنا ہے مٹی سے، اور یہ ہے مٹی سے پہلے، یہ ہے مٹی سے پہلے۔ آدم بنا ہے پانی سے، یہ ہے پانی سے پہلے۔ بیٹا آدم بنا ہے آگ سے، یہ ہے آگ سے پہلے۔ آدم بنا ہے ہوا سے، یہ ہے ہوا سے پہلے۔ جو خمسے سے تیار ہو، جو مٹی سے تیار ہو، جو آگ سے تیار ہو، آئیزام یہ پروسیس ہے نا آدم کا۔ مٹی آئی ہے، پانی آیا ہے، ہوا آئی ہے، تو پتا یہ چلا کہ آدم سے پہلے مٹی تھی، آدم سے پہلے پانی تھا، لیکن بیٹے 14 سے پہلے تو نہ پانی تھا، نہ ہوا تھی، نہ آگ تھی، کچھ بھی نہ تھا۔ اللہ کی مشیت میں نور آل محمد تھا، تو پروردگار عالم نے جو آل محمد کو خلق کیا ہے وہ اپنے نور سے کیا ہے۔ تو میری جان، یہ جملہ بھی مولا کے چاہنے والے لیتے جاؤ، بس میں دعا کا محتاج ہوں، جب دعا کر دیجئے گا اس جملے پر عزیزان محترم، کہ آل محمد مٹی سے خلق نہیں ہوئے ہیں، پانی سے خلق نہیں ہوئے ہیں، یہ اللہ کے، توجہ رکھے گا جملے پر، یہ اللہ کے نور کا نتیجہ ہے۔ محمد اللہ کا نور ہے، علی اللہ کا نور ہے، زہرا اللہ کی نور ہے، حسن نور ہے، حسین نور ہے، حسین نور ہے، یہ ہے خمسہ نجبہ، یہ نور ہے نا۔ اب ان کی نسل سے جو امام آئیں گے وہ بھی اللہ کا نور کہلائیں گے نا، یہ منتقل سلسلہ ہوگا۔ ہاتھ جوڑ کر یہ کہنا چاہتا ہوں، ہم اگر آج یہ کہتے ہیں علی کا ظہور کعبے میں ہوا تو اپنے مولوی کے بھی مروڑ اٹھتا ہے، یہ ظہور کیوں کہہ رہے ہو، ولادت کہا کرو۔ او بیٹے، ولادت آدم کی اولاد کے ہوتی ہے، نور کی ولادت نہیں ہوتی، نور کا ظہور ہوا کرتا ہے۔ سلامت رکھے سے گزیدہ میں ترجمہ پڑھ لوں گا، بسم اللہ۔ ان سے پہلے میں اپنے تصور میں پانچ تن کا سراپا بنندا رہا، مصطفیٰ، مرتضیٰ، سیدات حسن، شبیر، حسن سجیندا رہا، طہارت، شرافت، سب بد حیا دی میزش کریندا رہا، پر میں سر سراپا پہ اپنے تصور دے وچ آج خود نو میں خود بہ کے دیندا رہا۔ نور نکلے بچوں ایسے انداز دے، سارے آندا سراپا بنا چھوڑیا، بج کدے نہ بنے کوئی اینا جائے بنا کے سوچا ہو جائے۔ سلامت رکھے شوق کو، آپ کی سماعت کو مولا سلامت رکھے، اس لیے کہ میں بتا چکا کہ ذکر علی بے نصر سن نہیں سکتا، علی عیزان محترم، اس کے لیے حسب کا ٹھیک ہونا ضروری ہے۔ جو ذکر علی کرتے ہیں عیزان محترم وہ بھی اسم بنتے ہیں، عمر بن جاتے ہیں، اور جو علی کے لیے سوچتے ہیں معاویہ بنتے ہیں،
وہ بھی مروان بن جاتے ہیں، ابن زیاد بن جاتے ہیں، ماشاءاللہ ایدام سلسلہ ادھر چلا جاتا ہے وہ جہاں میں جانا نہیں چاہ رہا. اگر نہ بھی سوچو جو ایسی فکریں آ جاتی ہیں کہ صاحب کو علی کے دشمن کا بھی ذکر جو ہے فرقان صاحب کر رہے ہیں، تو بھائی لعنت کے ساتھ کر رہا ہوں. علی کا جو بھی دشمن ہے ہم تھوڑی کہہ رہے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے. یہ زیارت عاشورہ پڑھیے، کس کی ہے بے شک، یہ کوئی کسی ذاکر نے تھوڑی لکھی ہے، یہ تو امام زمانہ نے لکھی ہے. کہیے کیا خیال ہے آپ کا، کہیے کیا خیال ہے آپ کا. ایک ذاکر کی ایک مومن نے راج میں ایک کلپ دکھائی، بڑا افسوس ہوا، ممبر علی کا ہے، ممبر حسین کا ہے، ڈاکٹر صاحب نے بھی سنی. افسوس ہے کہ اپنے کیسے بیٹھتے ہیں. دیکھیں وہ بیکی بیکی باتیں کر رہا، کہنے لگا کہ وہ ایسا ہے کہ مجلس میں آپ آئیں، نعرہ تکبیر لگائیں اور حسینیت زندہ باد نہ کہیں، یزیدیت مردہ باد نہ کہیں. تو میں نے کہا بیٹے اضافہ کر دیں گے، تجھ پہ بھی لعنت کریں گے. سلامت رکھے. میں تو کہنا یہ چاہتا ہوں عیدان محترم کہ ایسے عقیدے رکھنے والوں کو تو ممبر پہ آنا ہی نہیں چاہیے، اس لیے کہ ممبر تو یہ علی کا ہے. جہاں علی کے فضائل ہوں گے گزشتہ برس آج ہم تیسری مجلس میں سرکار علامہ طالب جوہری نے، اللہ انہیں صحت دے تندرستی دے، بڑا پیارا جملہ کہا تھا. آج ہم نے کہا کہ دیکھو بھائی، جو بھی ممبر پر آئے ذاکر، اگر وہ ولایت علی نہیں بیان کر رہا ہے تو بھائی منحوس ہے. یہ ان کے جملے ہیں، دھیان ڈاکٹر صاحب پہنچا رہا ہوں. بہت بڑے عالم دین ہیں علامہ طالب جوہری، خدا انہیں صحت دے تندرستی دے. اور دوسرا جملہ انہوں نے یہ کہا کہ جو سننے آ رہا ہے وہ اگر علی کے نعرے کا جواب نہ دے تو وہ بھی میری نگاہ میں منحوس ہے. یہ ہے ولایت علی، اس لیے کہ ممبر علی پر جو آئے جو ریفرنس دو وہ علی کے نام سے دو. حسن کے نام سے جیو جیو، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، جیو مطلب. یہ مولا متقیان کا ایدان میں اتنا اعزاز ہے، یہ میں کہہ چکا اپنی کمائی علم کا مجھے اعتراف ہے. تو میں تو صرف اتنا کہتا ہوں کہ علی کے فضائل اللہ جانتا ہے، رسول اللہ جانتے ہیں. علی کے فضائل کا کوئی اگر یہ کہے میں نے حق ادا کر دیا، ایدان محترم اب یہاں نہ کہو وہاں نہ کہو، یہ آپ کا پاگل پن ہے، میرا نہیں. بہلول مٹی پہ بیٹھ کر جنت تقسیم کر رہا ہے، بہلول مٹی پر بیٹھ کر جنت تقسیم کر رہا ہے. تو پھر میں یہی تو کہتا ہوں نا کہ جب یہ مٹی پر بیٹھا ہوا علی کا دیوانہ جنت تقسیم کرتا ہے، تو بتاؤ علی اپنے موالی کو جہنم میں کیسے لے جائے گا. جو بھی ولایت علی کا دشمن ہوگا وہ کل بھی جہنمی تھا، آج بھی جہنمی ہے. اختر نقوی غالب کا شعر سنا رہے تھے، اللہ سے دعا مانگ رہے تھے. غالب چھوٹا شاعر نہیں ہے، بہت بڑا شاعر ہے. وہ کہتا ہے اللہ مجھے جہنم کا ایندھن بنا دے. اب بتائیے کوئی مانتا ہے اللہ مجھے جہنم دے؟ خود جہنم مانگ رہا ہو مجھے جہنم کا ایندھن بنا دے. غالب سے پوچھا یہ جہنم کا ایندھن کیوں بننا چاہ رہے ہو؟ تو غالب نے کہا تاکہ دشمن علی کا کلیجہ جلا سکوں. تو یہ ہے معرفت والی ہستیاں جو علی کی محبت میں جہنم بھی قبول کر رہی ہیں. پتا ہے کہ جہنم میں جانا نہیں ہے، لیکن مبتک کا
اظہار کر رہے اللہ جہنم بھیجنا چاہتا ہے تو بھیج دے مگر مجھے علی کے دشمن کا ایندھن بنانا تاکہ یہاں بھی جلاؤں اور وہاں بھی جلاؤں تو اب علی کا دشمن جو بھی ہوگا جو بھی ہے سب کے لیے کہہ رہا ہوں اپنوں کے لیے پلاؤں کے لیے جو بھی ہے جو بھی ولایت کا دشمن ہے وہ دین کا دشمن ہے قرآن کی قسم وہ اسلام کا دشمن ہے اس لیے کہ جو جس کا محسن ہوتا ہے نا اس کی یاد کو قائم کرنا چاہیے یہ ہے انسانیت یہ ہے آدمیت عزیزان محترم علی نے اگر دین پر احسان کیے ہیں تو بیٹے علی کا احسان مانو علی کا احسان مانو تم ہم تو محبت کے ساتھ خدائی کے ساتھ آپ کو ہوگی جنت کی فکر میں اجتماع ساتھ مجلس میں اقرار کر رہا ہوں کہ ہمیں جنت کی طلب نہیں اب آپ کہیں گے فرمان صاحب یہ کیا کہہ دیا آپ نے اسی تو نمازیں پڑھ رہے ہیں جنت مل جائے روزے رکھ دے جنت واسطے حج کر دے جنت واسطے صفا مروہ دے چکر لان دے جنت واسطے تراویاں پڑھ دے جنت واسطے قرآن پڑھ دے جنت واسطے تو میں کہا بھائی تسی پڑھو سانو تو کوئی لوڑ ہی نہیں سانو جنت دی کوئی لوڑ نہیں ہے کیوں اس لیے کہ مالکوں نے کہا ہے توجہ مالکوں نے کہا ہے ایزان محترم رسول نے کہا ہے یا علی تیرے شیعہ حدیث کس طرح کے جملے ہیں نا عرض کروں گا میں پوری حدیث کی سبھی پڑھوں گا لیکن اتنا جملہ کہوں کہ رسول نے کہا یا علی تیرے شیعہ دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں سب کو سلامت رکھے یہ میں بتا چکا مولا سلامت رکھے یا علی مدد کہنے والوں کو یا علی ہمارا ایمان ہے ہم لباس کی عزت نہیں کرتے کریکٹر کی عزت کرتے اور کردار میں اگر علی نہیں یہ تو بے کردار کل بھی تھا آج بھی ہے تم کرتے ہو لباس کی عزت ہم نہیں کرتے ہم یہ دیکھتے ہیں اس کے دل میں علی ہے عظمت مولا کائنات بلند تر میں تو یہ بتانا چاہ رہا ہوں ثابت کرنا چاہ رہا ہوں نہیں ہے جنت کی تمنا کیونکہ مالکوں نے پہلے وعدہ کر لیا رسول مالک ہیں علی مالک ہیں بدول مالک ہیں حسن مالک ہیں حسین مالک ہیں جب انہوں نے وعدہ کر لیا ہم بھیجیں گے تو ہمیں کسی ملا کے پاس سرٹیفکیٹ لینے کو نہیں جانا مولا سلامت رکھے آج یہ ثابت کروں گا تفصیل عرض کروں گا عزیزان محترم ہمیں جنت کی تمنا نہیں آدم جنتی ہے نوح جنتی ہے یہ جنتی ہیں لیکن بیٹے جنت کے سردار نہیں یہ جنت کے سردار نہیں ہے کوئی مجھے قصص انبیاء سے ایک نبی کا کوئی قول دکھا دو میں جنت میں لے جاؤں گا مولا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں نہ نوح کا ہے سمجھے نا کسی نبی نے نہیں کہا ہم جنت میں لے جائیں گے رسول اللہ نے کہا ہے رسول اللہ نے کہا یا علی تیرے شیعہ یہاں بھی کامیاب یا کوئی قوم کوئی مسلک مجھے بتا دے کہ رسول نے فضا کے لیے کہا علی کے لیے کہا ہے تو ہمیں جنت کی کوئی لوڑ نہیں ہے جنت ہمارا مسئلہ نہیں دیکھیں آدم جنتی ہے سردار نہیں تقوی اختیار کرنے کے بعد عزیزان محترم ذکر حسین کرنے کے بعد ذکر علی کے بعد جو ہے وہ ہم اور آپ جنتی کہلائیں گے سردار نہیں جنت کے سردار تو یہ ہیں جن کا اناؤنس رسول نے کر دیا اور رسول اللہ کوئی اناؤنس نہیں کرتے جب تک کہ اللہ کا حکم نہ آئے
بھائی بہت توجہ چاہتا ہوں میں تقریر کے لیے. آخری جملے ہیں اذان محترم, مجھے بتائیے آدم جنت میں تھے, جنت سے نکالے گئے. تفصیل نہیں بتاتا, اللہ نے کہا تھا اس شجر کے میں بیان کر بھی چکا ہوں تیسری مجلس میں, لیکن میں اتنا جملہ کہوں گا کہ آدم کو جو ہے وہ جنت سے نکالا گیا. میرے نوجوان دوست, کو گھبرانے کی بات نہیں ہے, یہ ترک اولاد جو ہوا ہے آدم سے ہوا ہے. اب اگر ہمارا مولوی ٹیلی ویژن میں یہ بیٹھے بیٹھ کے کہے کہ صاحب آل محمد سے ترک اولاد نہیں بیٹھے, 14 سے ترک اولاد بھی نہیں, کی باتیں کر رہا ہے احسان محترم جو ہمارے ممبر پر آ رہا ہے, علی کے ممبر پر آ رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ جی علی کے لیے یمن سے شہد آ گیا. یہ امام بان کے حرکتیں مت کرو, علی کا تھپڑ سہ نہیں سکتے. محترم مولا بریل کو سلامت رکھے, بریل رمضانی کو ماشاءاللہ بڑی اسٹڈی کرتا ہے مولا, اس کو توفیقات میں ایجوکیشن میں مولا اسے کامیابی, اس کے ماں باپ کو کامیابی عطا فرمائے. آئیدان محترم اس نے بتایا اللہ مولا یہ اس نے لکھا کہ علی کے لیے یمن سے شہد آیا, ہمارا ہے لیکن ہمارا نہیں ہے, کوئی لباس پہن کے ہم جیسا آ جائے وہ ہمارا نہیں. دیکھو یہ علی بیان کر رہا ہے تو ہمارا ہے, علی بیان نہیں کر رہا ہے تو تمہارا ہے, یہ ہمارا نہیں ہے. اس نے کہا یمن سے شہد آیا, علی نے بیت المال میں جمع کرا دیا. مولا حسن کے مہمان آ گئے تو مولا حسن نے بیت المال کا جو بھی انچارج ہوگا اسے کہا کہ تھوڑا سا شہد دو, مہمان آئے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ امام حسن بھی امام ہے اور مولا علی بھی امام ہے. تو بیٹے یہ امام بنے نہیں ہیں, یہ امام بن کر آئے ہیں. جب یہ عالم الست میں تھے تب بھی امام, شکم مادر میں آئے تب بھی امام. پہلی بات تو یہ ہے کہ امام حسن نے بیت المال سے اجازت کے بغیر بابا کے تصور ہی نہیں ہے, اس لیے کہ امام حسن علیہ السلام کا تو اجرم دسترخوان اتنا وسیع تھا, بڑے بڑے بھوکے آتے تھے تو امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان سے استفادہ حاصل کرتے تھے. بڑے بڑے صحابیوں کے بیٹے جن کے بہت بہت باپ وہ حسن کے دسترخوان پر بھیگ مانتے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں, دسترخوان بچی ہے. تو وہی مولوی کہتا ہے لباس ہمارا ہے, ہم سوچ رہے ہیں کہ لباس تبدیل کریں, اس کا ڈبارے اس کے کپڑا ڈالیں, ایزان محترم کملی ڈالیں. ہم ایزان محترم ایسے ایسے آ رہے ہیں جو یہ میں مطلب یہ دیکھ رہا ہوں, اور یہ بچہ مولا جو سلامت رکھے ایزان محترم, یہ بچہ ساری چیزیں بتاتا ہے. تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ صاحب وہ امام حسن نے شہد مانگا, امام حسن علیہ السلام کے تو اشارے پر جنت سے شہد آ جاتا. ہمیں حسن کا اگر کوئی مہمان تھا تو جنت سے بلاتے شہد آتا. کیوں؟ اس کی دلیل بھی دے رہا ہوں, اس لیے کہ آدم کو کہا نہیں جانا, آدم چلے گئے. تیسری میں بتا چکا یہ بات, اب ریپیٹ نہیں کر رہا. اب اتنی بات کہوں گا کہ آدم کو باہر ہاتھ خدا نے حکم دیا, آدم زمین پہ جاؤ, اس لیے کہ ہم نے تمہیں عرش کا خلیفہ نہیں بنایا, تمہیں زمین کا خلیفہ بنایا ہے. یہ ہے زمین کے خلیفہ. جنت سے ڈاکٹر صاحب بھی نکالے گئے, حضرت آدم جب نکلنے لگے کہا لباس اتارو, لباس اتارو. توجہ, آیا میں آل محمد کی بارگاہ میں عزیزان محترم اپنی تمنائیں آل محمد کے دروازے پر, آپ سب کی تمنائیں آل محمد کے دروازے پر, جو آمین کہہ دیتا ہے ساری دعائیں شرمائی کی قبول ہو جاتی ہیں. یہ ہے میرے مولا کائنات کا بیٹا حسن مصطفیٰ, جس نے عزیزان محترم امن کا پیغام دے کر زمانے والوں کو میں بتا دیا کہ اگر اس مقام پر حسین ہوتا وہ بھی یہی عمل کرتا, اور حسین کی جگہ اگر یہ حکم مجھے کربلا میں ملتا تو کربلا کے اندر وہی
کام کرتا جو میرے چھوٹے بھائی حسین نے ادا کیا ہے. یہ ہے میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں مولا سب کو سلامت رکھے انتظامیہ کی توفیقات میں جتنے میرے مولا کے عزادار اور میری ماں بہنیں آ رہی ہیں مولا سب کی حاجات شرعی کو پورا فرمائے, سب کی توفیقات میں مولا اضافہ فرمائے, اور پروردگار پوری دنیا میں امام حسین کا ذکر ہو رہا ہے میرے مولا پوری دنیا کے عاشورے کے جلوسوں کو امن اور امان سے منزل مقصود تک میرے اللہ تو پہنچانا, اور جہاں جہاں دشمنان اہل بیت دشمنان ولایت مولا کائنات ہیں ایزان اپنے ہیں تو اصلاح فرما دے, اور ایزان اپنے نہیں ہیں تو غرق فرما دے, اس داعش پر بھی قہر نازل فرما عذاب نازل فرما, جو شام میں ظلم کر رہے ہیں ظالم کی اولادیں ہیں ان پر اپنا قہر نازل فرمانا اپنا عذاب نازل فرمانا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں مسلمانوں آدم نکلے ہیں جنت سے, خدا نے کہا لباس اتارو, میرے اللہ تیرا خلیفہ ہے اچھا تیرے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہوا ہے, کل بتاؤں گا وہ دو ہاتھ کس کے ہیں. مولا سلامت رکھے, کل میں بتاؤں گا وہ دو ہاتھ کس کے ہیں. عزیزان محترم اللہ کہہ رہا میں نے دونوں ہاتھوں سے, اور کوفے کی مسجد میں ابو طالب کا بیٹا کہہ رہا ہے یہ ہاتھ تم نے دیکھے ہیں, ہاں مولا دیکھے ہیں, یہ وہ ہاتھ ہے جنہوں نے آدم کا ضمیر تیار کیا ہے. او آدم کی نالائق اولادوں تمہارے باپ کا خمیر علی نے گوسا ہے. لذت عرفان لیتا ہوں جیو جیو جیو, میں ذکر مرتضی سے لذت عرفان لیتا ہوں اور نظر کی کیفیت کو بھی ایک پل میں جان لیتا ہوں. دل مومن مچلتا ہے منافق اور جلتا ہے, علی کے نام سے کھوٹا کھرا پہچانا جنت سے. خدا نے کہا لباس اترو, تیری جنت میں لباسوں کی کمی ہے ماشاءاللہ, کہا نہیں لباس تو بہت اتروا رہے ہیں, تاریخ ہے قرآن میں جا کر دیکھیے آدم کا لباس اتروایا گیا آدم کا, اور جنت کے کھانے جب تک کھاتے رہے جب تک جنت میں تھے, جنت میں تھے تو وہاں یہ ایزان محترم کھاتے رہے. یاد رکھیے میں کہوں میرے اللہ یہ تیرا پہلا خلیفہ ہے, یہ تیرا پہلا آدمی ہے, پہلا انسان ہے, رہنے دے اسے مالک, یہ لباس تو نہ اتروا. کہا کہ نہیں, یاد رکھو آدم کو ابھی سمجھنا آپ کی ذمہ داری ہے, آپ کے تصرف ہے آدم کو حق کے تصرف ہے, جب تک رہے کپڑے بھی پہنے کھانا بھی کھائے, لیکن جب نکالا جائے لباس اتار کے جائے. اور اس کی مثال میں اپنے اپنے دے لوں, بھائی میں آیا ہوں اوڈم میں آیا ہوں عزیزان محترم مولا سلامت رکھے ڈاکٹر رمضانی صاحب جو ہے میزبان ہیں میرے, ناشتہ بھی مل رہا ہے نبی مل رہا ہے, نبی بچے کر رہے ہیں, مولا سلامت رکھے اس میں خیر و برکت عطا فرمائے. تو عزیزان محترم جب سوئم کے بعد یہاں سے جاؤں گا بستر ساتھ نہیں لے جاؤں گا, کھانا کے برتن جو ہے نا گلاس ساتھ نہیں لے کر جاؤں گا, کیوں؟ کیونکہ مجھے حق ملکیت نہیں ہے,
حق تصرف ہے توجہ رکھیے گا حق تصرف ہے مجھے کہ جب تک رہوں یہ میزبانی کے فرائض انجام دیتے رہیں ایک مولا کے ذاکر کے مہمانی کے فرائض اجر تو انہیں شہزادی کونین کی بارگاہ سے ملے گا میں تو ایک فیصلہ دینا چاہتا ہوں 7 محرم کو کہ آدم نکلا لباس اتروا لیا گیا جب تک جنت میں اللہ کی آواز آئی کہ یاد رکھو آدم تم جب تک جنت میں رہے حق کے تصرف تھا کھانا بھی تمہیں ملا لباس بھی تمہیں ملا اب تو تم پتوں سے اپنے جسم کو ڈھانپ کر عزیزان محترم یہ آدم آ گئے نا اے میرے اللہ پھر یہ جنت کے پھل جو ہیں یہ جنت کے لباس تو ہیں اللہ نے کہا جنت سے پہلے میں نے حق کے ملکیت والوں کو بنا لیا تھا حق کے ملکیت سرکار وہ حق کے ملکیت والے کون ہیں اللہ کا جواب آئے گا حق کے ملکیت والے وہ ہیں جو زمین پر بیٹھ کر لباس بھی منگوائیں گے جو زمین پر بیٹھ کر کھانے بھی منگوائیں گے مسلمانوں قرآن پڑھو سورہ تحر پڑھو کس دروازے پر غذا آئی ہے اور کس دروازے پر جنت سے جوڑے آئے ہیں حسن کے لیے بھی جوڑا آیا حسین کے لیے جوڑا آیا علی کے لیے کل میں نے کہا تھا تلوار آئی زہرا کے لیے لباس آیا زہرا کے لیے تو یہ ہیں حق کے ملکیت والی ہستیاں جن کے لیے اللہ نے جنت کو خلق کیا ہے انہیں جنت کا سردار بنایا ہے رسول اللہ نے زہرا کے لیے کہا سید النساء العالمین الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ یہ جنت کے سردار ہیں یہ جنت کے مالک ہیں اور بیٹا بغیر مالک کے تو تو کسی کے گھر بھی نہیں جا سکتا تو پھر تو ان کے گھر میں جنت میں ان کی مرضی کے بغیر کیسے چلا جائے گا ملکیت یہ جنت کے صاحب مالک ہیں تو دنیا میں تو آپ کسی کے گھر جا نہیں سکتے اچھا چلے جائیے ہو جائے اگر ظہر کا ٹائم پڑھ لیں گے نماز بغیر پوچھے نہیں مالک سے آپ قبلے کا پتا ہونا اجازت ہاں جی قبلے ہی کا پتا نہیں صحیح ہے قبلے کا نہیں پتا ہونا قبلے کا پتا بھی ہو جاوے نا اجازت لینی ہے مالک ہے نا مالک اجازت دے گا تو رب نو سجدہ کرو گے کہ مالک اجازت نہ دے سجدہ تو نہیں ہوتا نا سجدہ نہیں ہوتا تو پھر گل نہیں بنتی بار نہیں بنتی تو بھائی علی تو بغیر جنت دی تسی التجا کر رہے ہو جنت بھی جائیں گے سردار تے دوویں پتر نے حسن بھی سردار حسین بھی جنت تقسیم کرنے والا علی ہے جسے چاہے گا جنت میں بھیجے گا جسے چاہے گا جہنم میں بھیجے گا یہ ہے اذان محترم جنت کے سرداروں کا تذکرہ جو دین کے بھی سردار ہیں جو نبوت کے بھی سردار ہیں قدم قدم پر ایدان محترم وقت کا پتہ نہیں چلتا معذرت خواہوں ایدان محترم اس لیے کہ یہ بھی رائے آل محمد وقت میں سماتی نہیں ہے اس لیے کہ وقت میں یہ حق ادا ہو نہیں سکتا لیکن ایدان محترم میں آیا مولا حسن علیہ السلام کی بارگاہ میں کہ امام حسن علیہ السلام کو یہ شرف حاصل ہے کہ خضر جیسے بندے کے سامنے اور خضر زانو ادب امام حسن کے پہلو میں یہاں سے اندازہ لگائیے ایدان محترم کہ موسیٰ نے کہا اللہ علم اضافہ چاہتا تو خدا نے موسیٰ کو کہا کہ ایک مچھلی مٹھی میں لے لو دریا کے کنارے سفر کرو وہاں ایک بزرگ ملے گا اس کے سامنے زانو ادب طے کر لینا تمہارے علم میں اضافہ ہو جائے گا آئے یہ مچھلی کو خود نہ ڈالنا پانی میں یہ خود جس مقام پر تمہارے ہاتھ سے چھوٹ کر دریا میں چلی جائے سمجھ لینا کہ وہ بزرگ کا مقام آ گیا چلے موسیٰ مچھلی چھوٹی ہاتھ سے دریا میں چلی گئی
جب دریا میں چلی گئی تو آپ نے دیکھا یہ بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, نورانی چہرہ ہے. موسیٰ نے سلام کیا, خضر نے سلام کا جواب دیا, آپ نے سوالوں جواب کیے. عیزان محترم, خضر کے سامنے زانو ادب خضر رسول نہیں ہے, موسیٰ رسول ہے, موسیٰ نبی ہے, لیکن خضر کو آل محمد کی معرفت ہے, آل محمد کی معرفت ہے. سوال جواب کیے عیزان محترم, اور اس کے بعد جناب خضر کہتے ہیں میرے اللہ میں بھی اپنے علم میں اضافہ چاہتا ہوں, اب مجھے بھی بتا کہ میں کہاں جاؤں. اسے کہا تم مسجد نبوی میں چلے جانا, وہاں پر ہمارا ولی تمہیں ملے گا, عین اللہ تمہیں ملے گا, وجہ اللہ تمہیں ملے گا, لسان اللہ. یہ جبریل کہہ رہا ہے, پیغام جبریل دے رہا ہے. بھائی ہم اگر علی علی کر رہے ہیں آپ پریشان ہیں, یہ جبریل جو علی علی کر رہا ہے تو روکیے نا. اس نے کہا وہاں چلے جاؤ. خضر پہنچے مسجد کے اندر, سرکار مولا کائنات امیر المومنین جلفا افروز تھے, گیا سلام کیا اور کہا کہ میں علم میں اضافہ چاہتا ہوں. تو 4 برس کی عمر ہے مولا حسن مشتبہ کی, علی نے اشارہ کیا جاؤ اس بچے کے سامنے زانو ادب طے کرو, اس لیے کہ میں بھی امام ہوں یہ بھی امام ہے. زانو ادب طے کیا, یہ ہے ایزان بلاغت امام حسن مشتبہ کی. امت نے کیا اجر صدر, امام حسن علیہ السلام نے اخلاق کا اخلاص کا پیغام دیا, امت نے یہ اجر رسالت ادا کیا کہ امام کو زہر دیا. تمہارے زہر دینے سے امامت کا چراغ گل نہیں ہوا, لیکن میں مولا حسن کے بیٹے قاسم کی بارگاہ میں آنا چاہتا ہوں کہ اتنی قیامت ام فروا نے ایک جملہ کہا کہ بیٹا جاؤ جا کے پھوپھیوں کو اطلاع کر دو کہ ان کے بھائی کو زہر دے دیا گیا. اب جب عیزان قاسم نے کہا کہ اماں میں پھوپھی کو جا کے کیسے بتاؤں گا کہ بابا کو زہر دے دیا گیا, مسائب امام حسن کے نہیں پڑتا ایک جملہ. عیزان محترم جناب ام فروا نے قاسم کا گریبان چاک کیا, خاک سر میں ڈالی اور کہا بیٹا جا کر پھوپھی کے سامنے کھڑے ہو جانا, تیری پھوپھی حسن کی بہن ہے, حسین کی بہن ہے. جناب قاسم گئے, فجر کی نماز ہو رہی تھی, داخل باب کیا, بیوی جب دروازے پر آئی قیامت کا منظر دیکھا, قاسم کے چہرے کو دیکھ کر سینے پر ہاتھ مارا, ارے قاسم تمہارا یہ حلیہ کس نے بنایا؟ کہا اماں فروا نے. اور جزاک اللہ, تو بھی اماں میرے بابا کو زہر دے دیا گیا, زہر دے دیا گیا. ادا پھوپھی گھر میں آ گئیں, بھوکا ہونے لگا. دنیا میں کوئی ایسا بھی ہوتا ہے؟ مسلمانوں یہ اجر صدقہ کیا کہ مولا حسن علیہ السلام کے جنازے پر تیر مارے گئے, زمانے والوں نے یہ اجر رسالت ادا کیا. بس میں تو قاسم کی مولا کی بارگاہ میں, بس مولا قاسم نے آخری وصیت نامہ لکھا تھا امام حسین کے نام, وہ یہ تھا حسین ہم تو کربلا میں نہ ہوں گے لیکن ہماری جانب سے قربانی کے لیے ہمارے قاسم کی قربانی کو قبول کر لینا. اور جزاک اللہ حاضرو, ایک رات کے بیاہ قاسم کا ذکر سننے آئے ہو, قاسم کی مہندی اٹھے گی حاضرو. اب لوگ کہتے ہیں کہ کربلا کے اندر مہندی کہاں سے آئی, تو بھائی مہندی کی بات تو میں نہیں کرتا, انہیں اتنا تو مقصرین کو کہوں گا, وہ ایک ماں کی تمنا ہوتی ہے نا, اور بیٹا جوان ہوگا صحرا باندھوں گی مہندی لگاؤں گی. یہ نوجوان تھے نا, ایک لیلا کلا علی اکبر. اور جزاک اللہ, جزاک اللہ. ہاں یزادارو,
یہی حق ہے قاسم پہ رونے کا، دعائیں مانگ لینا، مہندی قاسم کی برآمد ہوگی۔ ایک رات کا بیاہ قاسم، عزادار و عاشور کے دن جس کا لاشا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال ہو جائے گا۔ عزادارو مولا حسین کی بارگاہ میں جناب قاسم آئے، ہاتھوں کو جوڑ کر کہتے ہیں چچا جان ہمیں اجازت دے دیجئے، ہمیں اجازت دے دیجئے۔ حسین نے گلے سے لگایا، قاسم بیٹا تو میرے بھائی کی نشانی، میں تجھے اجازت نہیں دے سکتا۔ جزاک اللہ، گلے سے لگا کے حسین زارو قطار میرا مولا رو رہا ہے۔ عزادارا نے مظلوم کربلا ساری رات شب عاشور حضرت عباس اور جناب قاسم پیرا خیموں کا دے رہے ہیں۔ قاسم نے کہا، چچا عباس ہم چچا حسین کے پاس گئے، چچا ہمیں اجازت نہیں دیتا، ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ اگر پہلے علی اکبر کو اجازت دے دی تو حسین کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ ہماری سفارش کر دیجئے، اس لیے کہ میرے مرنے کے بعد کسی کی کمر نہیں ٹوٹے گی۔ چچا میرے باپ نہیں ہے، او میں یتیم ہوں۔ اتنا سننا تھا ام فروہ نے قاسم کا بازو تھاما، حسین کے خیمے میں آئی، حسین ادب سے کھڑے ہو گئے۔ بھابی جان ہمیں بلا لیا ہوتا، جناب میں فروان نے کہا قاسم تمہارے پاس آئے تھے، تم اجازت نہیں دے رہے۔ حسین میں سمجھ گئی کہ تیری بارگاہ میں یتیموں کی قربانی قبول نہیں ہوتی۔ یتیمی کا نام آیا، حسین نے قاسم کو گلے لگایا، کہا بھابی جان یہ اکبر سے زیادہ عزیز ہے، یہ میرے بھائی کی نشانی ہے۔ جناب فروان نے وہ تعویذ کھولا جو قاسم کے بازو پر تھا، تعویذ کھولا حسین کے ہاتھ میں دیا۔ عزادارو ام فروا رو کے کہتی ہے، حسین خط پڑھ لے، تو اجازت دے تیری مرضی، نہ اجازت دے تیری مرضی۔ عزادارو میرے مولا غریب حسین نے اپنے بھائی کا خط کھولا، حسن نے لکھا تھا بھائی حسین ہماری جانب سے قاسم کا عقد تقیا سے کر دینا، جزاک اللہ، اور میرے قاسم کو اجازت دے دینا۔ عزاداروں میں فرما نے ساری راہ اپنے لال کو دولہا بنایا اور ایک جملہ کہا، قاسم بیٹا رن میں جانا، جہاد کرنا، ہمیں شرمندہ نہ کرنا۔ اپنے بابا کا کربلا میں ادا کر دینا۔ قاسم کا جملہ سنو گے، قاسم کہتا ہے اما جان صبح ہونے تو دیجئے، ہونے تو دیجئے، چاچا سب کے لاشیں اٹھائے گا، ہمارا تو چاچا۔ اور جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، ہمارا تو چاچا لاشا بھی نہیں اٹھا سکے گا۔ قاسم کو اجازت ملی، حسین نے رخصت کیا، گھوڑے پر سوار ہوئے اور جناب قاسم بڑی بہادری کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں۔ ازل سبا کی تباہوں کو کاٹا، عزاداروں لڑتے لڑتے بہت دور تک جناب قاسم نکل گئے۔ اب یہ جملہ سننا اور ساری رات روتے رہنا، یہ ذہن میں رکھنا، ایک رات کا دولہا ہے یہ قاسم، یہ قاسم حسن کا لاڈلا، حسین کا بھتیجا، علی کا پوتا، قاسم بھی علی کا پوتا، اکبر بھی علی کا پوتا، جنگ کر رہا ہے۔ عزادارو بختل کہتا ہے، قاسم کے کسی نے نیزہ مارا، کسی نے پرچی ماری،
تازیانے چلے حسن کا لاڈلا پروا کا بیٹا اتنا زخمی ہو گیا عزاداروں کہ مولا قاسم کے پاؤں جو ہیں وہ نالین میں الجھ گئے گھوڑا دوڑ رہا ہے تیر برس رہے ہیں کتنے تیر قاسم کے لگے کہ جب قاسم گھوڑے سے زمین پر آئے حضرت حسن زیدی کہتے تھے جب زین پر تھا تو قاسم تھا زمین پر آیا تقسیم ہو گیا بدلو میں کربلا حسین کو پرسہ دے رہے ہو بی بی آپ کے پرسے کو قبول فرمائے آپ کے آنسوؤں میں جناب زہرا کے رومال میں اللہ جگہ دے یہ جملہ سن لینا اگر جب قاسم زمین پر آ گئے اور تقسیم ہو گئے تو یہ نہیں کہا ابو جان ادرکنی قاسم نے گھوڑے سے گرتے ہوئے کہا پامال ہو گیا قاسم کے ٹکڑوں سے آواز آ رہی تھی چچا حسین ادرکنی حسین اٹھے کمر کو تھاما مقتل کی طرف چلے عزاداروں برداشت کر لینا مسائل میں مجھے جلدی نہیں بڑھ پڑھتے پڑھتے مر بھی جاؤں تو میری معراج ہوگی ہاں قضا پھر بھی نہیں ہو سکتا قاسم مولا سلام ام فروا سلام کبرا سلام کبرا سلام عزاداروں نے مظلوم کربلا حسین مقتل میں آئے آپ نے دیکھا قاسم کا لاشا نظر نہیں آتا حسین نے آواز دی قاسم چچا آواز دے رہا ہے ہماری آواز پر لبیک کہو عزاداروں نہیں آواز آئی دوسری مرتبہ حسین نے کہا قاسم تیرے چچا آواز دے رہا ہے میرے لال لبیک کہو آواز نہیں آئی اب سن لینا یہ جملہ اور گریا کر لینا حسین ٹیلے پر گئے ٹیلے کی بلندی کو دیکھا اور حسین نے آواز دی قاسم امام وقت آواز دے رہا ہے جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ معذب کرتے جاؤ قاسم کا ایک رات کے بیاہ کا کبرا پہ قیامت ہے فرما پہ قیامت ہے حسین نے کہا قاسم امام وقت آواز دے رہا ہے مقتل کہتا ہے جب آواز آئی نا امام وقت آواز دے رہا ہے قاسم کی لاش کے ٹکڑے ہوا میں بلند ہوئے ہوا میں بلند ہوئے آواز آئی السلام علیکم یا باب اللہ چچا حسین چلے اور جزاک اللہ لاشوں کو چنا کہیں بازو رکھا کہیں ہتھیلی رکھی ابا میں دوڑتے گئے کہیں پاؤں رکھا اب حسین نے اپنی ابا پر قاسم بنایا سینے پہ ہاتھ رکھتا حسین کہتا ہے میرے اللہ حسین کتنا غریب ہو گیا قاسم کی لاش کے ٹکڑوں کو رکھا کلیجے سے لگایا ام فروا جناب زینب کے خیمے میں آ کے کہتی ہیں شہزادی زینب سب کے لاشے حسین لاتا ہے یتیم کا لاشا کاش
قاسم کا باپ ہوتا اس کا لاشا خیمے میں آتا حسین گٹھڑی بنا